بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى من تبعهم بإحسان ودعا بدعوتهم إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان علمه البيان، صدق الله العظيم. قد ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إن من البيان لسحرا. حضرات علماء کرام اور عزیز طلبہ، یہ جمعیت الاصلاح کا انعامی پروگرام ہے، تقسیم انعامات کے لیے یہ بزم سجائی گئی ہے، اور جن عزیز طلبہ نے مختلف مسابقات میں حصہ لیا ان کو یہ انعامات دیے گئے، اور حقیقت یہ ہے کہ یہ ایک علامت ہے، اس سے ایک حوصلہ افزائی کی شکل ہوتی ہے، اور اصل انعام تو اللہ کے ہاں متعین ہے، جو آدمی کی جد و جہد پر، اس کی محنت پر ملتا ہے، اور اس محنت کی ترتیب پر اللہ کے ہاں سے نتائج بھی نکلتے ہیں. وَلَيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَى وَأَنَّ سَعْيَهُ سَوْفَ يُرَى. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ انسان جو محنت کرتا ہے اس کے مطابق اس کو ملتا ہے، اور اس کی محنتوں کو وہ دیکھتا ہے، اس کا رنگ اس کو نظر آتا ہے، اور مرنے کے بعد اس کا بھرپور بدلہ اللہ کے ہاں اس کو دیا جائے گا. لیکن یہ ایک دنیا کا نظام ہے کہ یہاں کا جو انعام ہے یہ تشویق کے لیے ہوتا ہے، تاکہ آدمی کو آگے بڑھنے کا ایک شوق ہو، اس کی رغبت ہو. اور یہ جمعیت الاصلاح کا جو نظام ندوۃ العلماء کی طرف سے جاری ہے، یہ بہت قدیم نظام ہے، اس کو دسیوں کیا پچاسوں سال گزر چکے، ایک طویل مدت گزر چکی ہے، اور اس میں بڑے بڑے یہاں کے فارغین، بڑے علماء جنہوں نے بعد میں بڑی خدمات انجام دی، وہ اس کے ذمہ دار رہے، اور انہوں نے یہاں سے بہت کچھ سیکھا. اور یہ ایک ضرورت ہے وقت کی، اور ندوۃ العلماء کا جو پیغام ہے اس کا ایک حصہ ہے کہ آدمی جو کچھ بھی حاصل کرتا ہے علوم دینیہ میں، جو وہ درک پیدا کرتا ہے، رسوخ فی العلم پیدا کرتا ہے، ضرورت ہوتی ہے کہ آدمی کے اندر یہ صلاحیت ہو کہ وہ دوسروں تک بھی بات منتقل کر سکے، اور منتقل کرنے کی اس کے اندر ایسی صلاحیت ہو کہ وہ صرف معلومات ہی منتقل نہ کرے بلکہ کیفیات بھی منتقل کرے. اور اسی لیے ایک متوازن عرابے صاحب ایک دن نے پوچھا کہ زبان و ادب کا فرق کیا ہے، تو مولانا نے ایک جملے میں یہ بات فرمائی، بڑی اچھی لگی ہمیں، کہ آدمی جو معلومات منتقل کرتا ہے اس کے لیے زبان کافی ہے، لیکن جب اس میں کیفیات کو منتقل کرنے کی ضرورت ہوتی ہے تو وہاں ادب ضروری ہے، بغیر ادب کے آدمی کیفیات منتقل نہیں کر سکتا. تو ہم یہاں جو محنت کرتے ہیں وہ محنت اسی لیے ہے کہ ہمارے اندر ایسی صلاحیت پیدا ہو کہ ہم صرف معلومات ہی منتقل نہ کریں بلکہ کیفیات بھی منتقل کر سکیں. اس کے لیے جمعیت الاصلاح کی یہ محنت ہے جو دونوں چیزوں پر آگے بڑھاتی ہے. زبان کی طاقت بہت بڑی طاقت ہے، اسی طرح قلم کی طاقت بھی معمولی طاقت نہیں ہے. آدمی زبان کی طاقت کا جو استعمال کرتا ہے یہ بعض مرتبہ بڑے بڑے انقلابات پیدا کر دیتی ہے، اچھے بھی اور برے بھی. اور اسی طرح جو قلم کی طاقت ہوتی ہے وہ بڑی پائیدار ہوتی ہے، اور میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ موجودہ زمانے میں زبان کی طاقت کی حیثیت شاید کچھ بڑھ گئی ہے، اس لیے کہ اس وقت جو ہمارے سامنے سوشل میڈیا ہے یہ زبان کی طاقت کو دنیا کے کونے کونے تک پہنچاتا ہے. ایک زمانہ تھا کہ آدمی جو بات کرتا تھا وہ مخاطب کے سامنے بات ہوتی تھی، بس وہیں تک محدود ہوتی تھی. پھر ایک زمانہ آیا کہ وہ چیزیں ریکارڈ ہونے لگیں، ان کی اہمیت بڑھ گئی کہ وہ دوسروں تک منتقل ہونے لگیں آسانی کے ساتھ، لیکن اس میں بھی بڑی دشواریاں تھیں اور اس کے ذرائع کی ضرورت پڑتی تھی. لیکن آج کے دور میں آدمی یہاں بیٹھ کے بات کرتا ہے، وہ بات دنیا کے کونے کونے میں سنائی دیتی ہے. تو آج واقعہ یہ ہے کہ زبان کی طاقت کا مرحلہ شاید ایسا ہے کہ اس میں ہمیں زیادہ محنت کرنے کی ضرورت ہے، اس لیے کہ اس سے ہم دنیا کے کونے کونے تک بات پہنچا سکتے ہیں. یہ الگ بات ہے کہ قلم کی طاقت کی اہمیت اس لیے
بہت زیادہ ہے کہ اس میں پورے دلائل کے ساتھ اور نوک پلک کو درست کر کے آدمی اپنی بات کہتا ہے، اور اس کی جو علمی افادیت ہے اور اہمیت ہے وہ اپنی جگہ مسلم ہے۔ اس طرح اگر ہم دیکھیں تو یہ دونوں چیزیں اپنی جگہ بڑی اہمیت رکھتی ہیں، اور علیہ الصلاح کا یہ اسٹیج حقیقت میں اسی لیے ہے تاکہ آپ کے اندر زبان و بیان کی طاقت بھی پیدا ہو اور تحریر کی طاقت، لکھنے کی طاقت بھی پیدا ہو۔ اور طاقت کا مطلب کیا ہے؟ طاقت کا مطلب یہ ہے کہ بات آپ ایسے انداز سے پیش کریں کہ وہ دلوں میں اتر جائے، وہ دماغوں کو اپیل کرنے والی ہو، اس کو اسٹروک کہتے ہیں، اسٹروک لگائے اور آدمی محسوس کرے کہ جو بات کہی جا رہی ہے اس کی ضرورت کیا ہے، اس کی افادیت کیا ہے۔ یہ محنت آپ کے ساتھ اسی لیے ہوتی ہے۔ اور یاد رکھیے، اب یہاں دونوں باتیں ہمارے سامنے رہنی ضروری ہیں۔ اول یہ کہ جو بات ہم کہہ رہے ہیں وہ بات کتنی درست ہے اور کتنی درست نہیں ہے، اور دوسرے یہ کہ جو بات ہم کہہ رہے ہیں اس کے اندر کتنی طاقت ہے۔ آپ علماء ہیں، ایک بڑی تعداد ہے جو تکمیل کے درجے میں ہیں، وہ عالم ہیں، اختصاص کے درجے کے جو ہمارے عزیز طلباء ہیں حقیقت میں وہ عالم ہیں، اور اب عالیہ رابعہ میں جو بچے پڑھ رہے ہیں وہ بھی اب عالم ہو رہے ہیں۔ تو عالم کی ایک سب سے بڑی جو ذمہ داری ہے وہ یہ ہے کہ وہ پہلے حقیقت کو سمجھے، وہ اس بات کو اچھی طرح ذہن و دماغ میں راسخ کرے کہ جو بات وہ کہنے جا رہا ہے وہ بات کس درجے کی ہے اور اس کی حقیقت کیا ہے۔ اس میں کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ جو بات وہ کہنے جا رہا ہے وہ کہیں ہٹی ہوئی بات ہو کتاب و سنت سے، اور اس کے نتیجے میں بجائے فائدہ پہنچنے کے نقصان پہنچے۔ تو پہلا مرحلہ یہ ہے کہ جو بات کہنی ہے اس کو اچھی طرح سے آدمی دیکھ لے، اس کو ناپ تول لے، اور اس میں پوری طرح ذہن و دماغ کو لگائے کہ کہیں ایسی بات نہ ہو جو صحیح راستے سے ہٹی ہوئی بات ہو۔ پھر دوسری بات یہ ہے، اس میں اس کی بھی اہمیت کم نہیں ہے کہ جو بات کہے اس کے اندر وزن ہو۔ اور میں اس کی مثال اکثر عرض کرتا ہوں کہ دیکھیے، آپ جس سڑک پر چل رہے ہیں، اگر سڑک اچھی ہے تو سفر بڑا آسان ہے، اور اگر سفر یہ سڑک ناہموار ہے تو سفر بڑا مشکل ہے۔ لیکن ایک بات سب جانتے ہیں کہ آپ کا مقصود سڑک نہیں ہے، آپ کا مقصود کیا ہے؟ آپ کا مقصود تو منزل ہے، آپ کو جہاں جانا ہے وہ آپ کے سامنے ہے۔ آپ جب چلیں گے، آپ کو اگر اچھی سڑک ملے گی تو آپ کو لطف آئے گا، سفر کا مزہ آئے گا، آسانی ہوگی۔ اور جب آپ دیکھیں گے کہ آپ کی منزل کو جو راستہ جاتا ہے آگے جا کر، وہ راستہ ذرا ناہموار ہے، اور بلکہ بعض جگہ پر بہت ہی وہ پرخطر ہے اور پیچیدہ ہے، اس کے باوجود آپ منزل کو پیش نظر رکھیں گے اور اپنی منزل تک پہنچیں گے، چاہے راستہ اچھا ہو اور چاہے راستہ برا ہو۔ یہ بڑا اہم مسئلہ ہے۔ اس دور میں جو فتنے ہیں ان میں ایک بڑا فتنہ یہ ہے، میں اکثر عرض کرتا ہوں کہ لوگ سڑک دیکھتے ہیں، منزل نہیں دیکھتے۔ ارے اللہ کے بندو، تمہیں جانا کہاں ہے؟ تمہاری منزل کیا ہے؟ تمہیں کس جگہ، کہاں کے لیے تم نے رفتہ سفر باندھا ہے؟ اب اس کے بعد تم اسٹیشن پہنچے اور دیکھا کہ جو ٹرین سب سے اچھی ہے اور جو بوگی اس میں سب سے نئی بنی ہوئی ہے، خوبصورت ہے، اور اس میں بھی فرسٹ کلاس کا اگر تمہیں ٹکٹ مل گیا یا تمہیں کسی نے پیشکش کر دی، اب تم بیٹھ گیا، تم نے یہ سوچا ہی نہیں کہ تمہیں جانا کہاں ہے۔ جانا کلکتے ہے اور دہلی کی ٹرین میں بیٹھ گئے، یا دہلی جانا ہے اور کلکتے کی ٹرین میں بیٹھ گئے۔ نتیجہ کیا ہوگا؟ ٹرین جتنا زیادہ آگے بڑھے گی تمہاری بے چینی بڑھے گی، جب تم کو یہ پتہ چلے گا کہ تم کہاں جا رہے ہو، اور وہی شخص جس کو آگے جانا ہے، جہاں کا اس کو سفر کرنا ہے، وہ بیٹھا ہے، اتنا ہی مطمئن ہوگا کہ ہم منزل سے قریب ہو رہے ہیں، اور تم سوچو گے کہ ہم منزل سے دور ہو رہے ہیں۔ تو اصل مسئلہ کیا ہے، اور یہ بڑا اہم مسئلہ ہے، ہمارے عزیز طلباء اور ہمارے نوجوان جن کو بڑا ذوق ہوتا ہے، شوق ہوتا ہے مٹر گشتی کا، اچھی سڑک ہو تو بڑا مزہ آتا ہے، گاڑی لے کے نکل جائیں گے، ادھر ٹہلیں گے، ادھر ٹہلیں گے، بڑا مزہ آتا ہے۔ بالکل یہی صورت حال کبھی کبھی یہاں اس میدان میں بھی ہوتی ہے کہ کوئی بہت اچھا لکھ رہا ہے، کوئی بہت اچھا بول رہا ہے، اس میں بڑی صلاحیت ہے بات کہنے کی اور سمجھانے کی۔ تو اس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ ہم کبھی کبھی اپنے رخ کو غلط کر لیتے ہیں، اور جانا کہیں اور ہے، اور کہیں دوسری منزل کی طرف جانے لگتے ہیں، اس کا ہم کو بڑا نقصان ہوتا ہے۔ تو یہ بڑی اہم بات ہے کہ اپنی منزل کو ہمیں متعین کرنا ہے، پھر اس منزل کے لیے اگر ہمارا راستہ بہت ہموار ہے اور ماشاء اللہ 6 لین اور 8 لین سڑک بنی ہوئی ہے بہت شاندار قسم کی، تو سفر بڑا آسان ہو جاتا ہے۔ آپ کا جو کام ہے جمعیت الاصلاح کا، وہ کیا ہے؟ سڑک بنانے کا کام ہے، آپ کا کام سڑک بنانے کا ہے۔ اور سڑک کہاں بنانی ہے یہ آپ کو بتایا جا چکا، آپ جو سڑک بنائیں گے آپ اپنی منزل کو سامنے رکھ کر بنائیں گے، اور آپ امت کو اسی منزل کی طرف لے جانا چاہتے ہیں، تو امت کے لیے آپ منزل تک پہنچنے کو آسان کریں گے۔ کس طرح آسان کریں گے؟
آپ اپنے اندر وہ صلاحیت پیدا کریں گے کہ آدمی جب آپ کی بات سنے تو اس کے اندر ایک قوت پیدا ہو، اس کے اندر ایک احساس ذمہ داری پیدا ہو، اس کے اندر منزل تک پہنچنے میں ایک آسانی اس کو نظر آئے، محسوس ہو، تو یہ ہماری بہت بڑی ذمہ داری ہے. لیکن ظاہر ہے کہ ایک طرف الاصلاح کا عمل ہے اور ایک طرف دارالعلوم کا عمل ہے. دارالعلوم آپ کو وہ تعلیم دیتا ہے کتاب و سنت کی کہ آپ اپنی منزل کو سمجھ لیں، آپ کے اندر یہ احساس پیدا ہو جائے کہ اصل ہمارا سفر کدھر کا ہے، ہمیں کہاں جانا ہے. ایسا تو نہیں ہے کہ ہم نے اپنے رخ کو ادھر سے ادھر کر لیا اور بجائے اس کے کہ اپنی منزل کو ہم پہنچیں ہم نے نہ جانے کہ کہاں کہاں کی منزلیں تلاش کر لیں اور کہاں جانے کے لیے اپنا قدم بڑھا دیا اور بھول گئے کہ ہمیں جانا کدھر ہے. تو یہ دارالعلوم کا کام تھا کہ اس نے جو تعلیم آپ کو دی، آپ اپنی منزل کو پہچانیے، آپ اس حقیقت کو اچھی طرح سمجھیے کہ یہ ہمارے علماء جو مدارس میں تعلیم حاصل کرتے ہیں ان کی ذمہ داری دوہری ہے. ایک عام آدمی ہے اس کو اسلام پر عمل کرنا ہے، لیکن ایک عالم ہے اس کو عمل کرنا ہے، عمل کرانا ہے، صحیح منزل تک پہنچنا ہے اور امت کو پہنچانا ہے. یہ کیسے ہوگا؟ یہ جب ہوگا کہ پہلے آپ اپنی منزل کو پہچانیں، اپنی حقیقت کو پہچانیں، اپنی ذمہ داری کو محسوس کریں، اور پھر جمعیت الاصلاح کا اسٹیج آپ پر یہ ذمہ داری ڈالتا ہے کہ آپ سڑک کو ہموار کریں، آپ کے لیے بھی آسانی پیدا ہو، امت کے لیے بھی آسانی پیدا ہو، آپ کے اندر وہ قوت خطابت ہو، اسی طرح قلم کی وہ طاقت ہو کہ آپ کی اس زبان سے اور آپ کی ان تحریروں سے دنیا کو ایک منزل ملے اور منزل تک پہنچنا دنیا کے لیے آسان ہو، ہموار سڑک ملے. یہ ہماری بہت بڑی ذمہ داری ہے. آپ نے محنت کی، ہمیں امید ہے، اور میں محسوس کرتا ہوں کہ گزشتہ جو سال گزرا وہ چونکہ لاک ڈاؤن کے بعد کا سال تھا اور مجھے بڑی اس میں کوتاہیاں نظر آتی تھیں، آج الحمدللہ یہ جو سال گزرا ہے بہت فرق پڑا ہے. الحمدللہ ہمارے طلباء کے اندر بڑا جذبہ پیدا ہوا ہے اور میں دیکھتا ہوں کہ ان کی صلاحیتوں میں نکھار آیا ہے. بہت سی تحریریں میں نے دیکھیں تو میرا دل خوش ہوا کہ ان کے اندر لکھنے کی ایسی صلاحیت ہے، تحقیق کا یہ ذوق ہے. اسی طرح میں نے بعض گفتگو سنی، ابھی آپ نے ڈیبیٹ کے مقابلے بھی ہوئے اور بھی بہت سے مقابلے ہوئے، بعض چیزیں میں نے براہ راست نہیں سنی لیکن لوگوں نے مجھے بتایا کہ طلباء نے جو تیاری کی الحمدللہ وہ ایسی تیاری تھی کہ اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ آپ کے لیے اللہ نے جو میدان ہموار کیا ہے، سامنے میدان کھولا ہے، آپ انشاءاللہ اس میں آگے بڑھیں گے، آپ اس کے شہ سوار ہوں گے اور نہ جانے کتنوں کو آپ منزل تک پہنچائیں گے. انشاءاللہ یہ اللہ کا فضل ہے کہ یہ سال اور بہتر ہوا، اور ہمیں امید ہے کہ انشاءاللہ آپ یہاں سے جائیں گے تو ایک عزم کے ساتھ جائیں گے اور یہ طے کر کے جائیں گے کہ آج کے جو حالات ہیں ملک کے اور دنیا کے، یہ ذمہ داری آخر کس کی ہے؟ فرشتے نہیں آئیں گے. اور یہ بھی یاد رکھیے کہ حالات سے مایوس ہونے کی ضرورت نہیں ہے، اللہ تبارک و تعالی نے آپ کے سامنے جو ایک نظام رکھا ہے، آپ کو جو طاقت دی ہے ایمان کی اور اخلاق کی، اور پھر اللہ تبارک و تعالی نے زبان و قلم کا جو آپ کو ایک سلیقہ دیا ہے اس راستے پر ڈالا ہے، آپ انشاءاللہ میدان عمل میں آ کر نہ جانے کتنوں کی کشتیاں جو ڈگمگا رہی ہیں اور ڈاواں ڈول ہیں آپ ان کو ساحل مراد تک پہنچا سکتے ہیں. کتنے لوگ منزلیں بھٹک رہے ہیں آپ ان کو ان کی منزل تک پہنچا سکتے ہیں. لیکن یہ جب ہوگا کہ جب آپ یہاں سے عزم لے کر جائیں، اب امتحان ہے، امتحان کے بعد تعطیلات ہیں، آپ طے کیجئے کہ آپ جب جائیں گے تو ایک روشنی لے کر جائیں گے، اخلاق کی روشنی لے کر جائیں گے. شروع میں جو آیتیں پڑھی گئیں اس میں کیا کہا گیا؟ ومن احسن قولا ممن دعا الى اللہ وعمل صالحا وقال اننی من المسلمین. اس سے بڑھ کر کون ہو سکتا ہے جو ایک اللہ کی طرف دعوت دے اور پھر اچھے کام کرے اور کہے کہ میں مسلمانوں میں سے ہوں. میں اکثر اس کی تشریح میں کہتا ہوں کہ قالا کا جو لفظ ہے، آپ ماشاءاللہ عالم ہیں یا طالب علم ہیں، آپ جانتے ہیں کہ قول کا مطلب صرف زبان سے کہنا نہیں ہوتا. آدمی اگر زبان حال سے کوئی بات کہتا ہے اس کے لیے بھی قول کا لفظ استعمال ہوتا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہاں پر وقال اننی من المسلمین میں جو قالا کا استعمال ہے وہ زبان حال کو بیان کرنے کے لیے استعمال ہوا ہے یہاں پر، کہ ہماری زندگی بولتی ہو کہ ہم مسلمان ہیں. جب یہ ہمارا طرز عمل ہوگا اور ہماری زندگی کا یہ انداز ہوگا ہم یہاں سے نکلیں گے تو ہمارا سفر جس سے ہم گزر رہے ہیں، ٹرین سے یا بس سے یا جہاز سے، وہ سفر بھی ہمارا بولے گا کہ یہ مسلمان سفر کر رہا ہے، یہ کہ عالم سفر کر رہا ہے، یہ طالب علم سفر کر رہا ہے. ہم اپنے گھروں میں چھٹیوں میں رہیں گے، ہمارے گھر والے محسوس کریں گے، محلے والے محسوس کریں گے کہ یہ گئے تھے تو کچھ اور تھے لیکن سال بھر کے بعد آئے تو ان کی زندگی کا رخ الگ ہے. یہ اصل ہماری ذمہ داری ہے،
یہ انشاءاللہ اگر ہم نے طے کیا اور نئے عزم کے ساتھ آئندہ سال آئے کہ ہمیں آگے بڑھ کر محنت کرنی ہے، آج باطل اپنی طاقتوں کے ساتھ اپنے بودے پن کے باوجود اپنی ساری طاقتوں کے ساتھ میدان عمل میں ہے، ہمارے سامنے ہے، لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ ہمارے پاس وسائل نہیں ہیں، لیکن اس کے باوجود ہم سو رہے ہیں، یہ ہمارے لیے انتہائی خطرناک بات ہے۔ حضرت مولانا علی میاں رحمۃ اللہ علیہ جو بات کہتے تھے، اس ملک کو اسپین بنانے کا نقشہ تیار ہے، کیا وہ نقشہ آپ کی نگاہوں کے سامنے اب نہیں ہے؟ مولانا اس زمانے میں کہتے تھے کہ میری آنکھیں دیکھ رہی ہیں کہ اس ملک کو اسپین بنانے کا نقشہ تیار ہے، اس وقت شاید لوگوں کے سمجھ میں بات نہ آتی ہوگی، لیکن آج ایک ایک آنکھ دیکھ رہی ہے، اگر اللہ تبارک و تعالیٰ نے کچھ بھی صلاحیت اس میں دیکھنے کی رکھی ہے۔ ہاں اگر اپنی آنکھوں کو ہم بالکل نابینا کر لیں، ہم بہرے اور اندھے بن جائیں، تو ہو سکتا ہے ہمیں کچھ نظر نہ آئے، لیکن مولانا کہتے تھے کہ اگر ہمارے علماء اس کے لیے آ گئے مقابلے پر اور انہوں نے کمر کس لی، تو کوئی طاقت اس ملک کو اسپین نہیں بنا سکتی۔ میں آپ سے کہتا ہوں، آپ نے ندوۃ العلماء کے طالب علم ہیں، جو بھی تعداد یہاں بیٹھی ہے، آپ طے کر لو کہ انشاءاللہ ہمیں اس کے لیے سر سے کفن باندھ کر نکلنا ہے، ہمیں محنت کرنی ہے، ہمیں اپنی جان کھپانی ہے، تم دیکھو کہ اللہ کی طرف سے کیسے راستے کھلتے ہیں۔ والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا، اللہ فرماتا ہے جو ہمارے راستے میں ہمارے لیے اپنی جانیں کھپاتے ہیں، ہم ان کے لیے اپنے راستے کھولتے ہیں، اللہ کی طرف سے راستے کھلیں گے۔ کیسے ہی راستے بند نظر آئیں، کیسے ہی اسباب ہمارے خلاف جا رہے ہوں، لیکن یاد رکھو، اگر اللہ کے لیے تم کھڑے ہو گئے اور میدان عمل میں آ گئے، تو تمہارے پاس جو ایمان و اخلاق کی طاقت ہے، دنیا کی ہر قوم اس سے خالی ہے۔ اللہ نے تمہیں جو اندر ایک جوہر دیا ہے، وہ ایسا جوہر ہے جو انسانیت کی ضرورت ہے، جو انسانیت کی ایک پیاس ہے، جس سے جو اس سے بجھائی جا سکتی ہے۔ اگر ہم نے طے کر لیا اور یہاں جو وقت خالی اب بچا ہے، فارغ ہیں ہم اور امتحان کی تیاری میں لگے ہیں، ضروری ہے آپ تیاری کرو، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اس سے بڑا امتحان آپ کے سامنے ہے، جب آپ میدان میں آئیں گے آپ کو اس کی بھی تیاری کرنی ہے۔ عملی طور پر اپنے آپ کو آراستہ کرنا ہے، ایک عزم اپنے اندر پیدا کرنا ہے، قوت عمل پیدا کرنی ہے، ایمان کی اور اخلاق کی طاقت سے آراستہ ہو کر میدان عمل میں انشاءاللہ آنا ہے۔ اگر تم نے طے کر لیا، تو دنیا کی کوئی طاقت اسلام کو یا مسلمانوں کو اس ملک سے مٹا نہیں سکتی، یہ وقت کی ضرورت ہے۔ تو میں نے دو باتیں کہیں، ایک رسوخ فی العلم ضروری ہے کہ تمہاری منزل تمہارے لیے متعین ہو اور تم اس کو پہچانتے ہو، دنیا کچھ کہے، کوئی تمہیں کدھر لے جائے، لیکن تمہارے سامنے کتاب و سنت کی روشنی میں، سیرت طیبہ کی روشنی میں، حضرات صحابہ و سلف نے جو ہمارے سامنے راستے کھولے ہیں، اس کی روشنی میں اللہ نے تمہیں جو ایک منزل روشن کی تمہارے لیے، بس اس روشن منزل کو سامنے رکھ کر ہمیں تیاری کرنی ہے، راستہ ہموار کرنے کی، تاکہ لوگوں کے لیے سفر آسان ہو۔ اگر تم نے یہ طے کر لیا، انشاءاللہ تمہارے لیے منزلیں آسان ہوں گی اور منزلیں تمہارے قدم چومیں گی، اور دنیا کو آج جو ضرورت ہے، وہ ضرورت اللہ تم سے پوری کرے گا، اور تمہارے ذریعے سے اللہ تبارک و تعالیٰ اس ملک کی حفاظت کرے گا، اور یہاں جو اس وقت انسانیت سوز معاملات سامنے آ رہے ہیں اور ساری دنیا میں آ رہے ہیں، لیکن اگر تم اخلاق و ایمان کی طاقت کے ساتھ میدان عمل میں آؤ گے، اللہ تعالیٰ راستے ہموار کر دے گا اور تمہارے لیے کام آسان ہوگا۔ میں مبارکباد دیتا ہوں ناظم جمعیت الاصلاح کو بھی، اراکین جمعیت الاصلاح کو بھی، نائب صدر کو بھی، اور جو بھی ذمہ داران ہیں، اب ربیان اصلاح کو بھی، کہ ان کی محنتوں کے نتائج سامنے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ مزید توفیق عطا فرمائے، کام کو آسان فرمائے، منزلوں کو آسان فرمائے، اور سفر کو آسان فرمائے، اور دین کا صحیح فہم ہم سب کو اللہ تبارک و تعالیٰ نصیب کرے، اور ایک عزم کے ساتھ، پختہ ارادے کے ساتھ، ایک نئی زندگی اور نئے حوصلے کے ساتھ ہم آگے بڑھیں، اور دنیا کو ہم وہ پیغام دیں جس کی آج سب سے بڑھ کر ضرورت ہے، پہلے بھی ضرورت رہی ہے، افراد اللہ نے تیار فرمائے ہیں جنہوں نے وہ کام کیا ہے، آج میں سمجھتا ہوں سب سے بڑھ کر ضرورت ہے، اور وہ صرف تم سے پوری ہوگی اگر تم نے طے کر لیا، راستے اللہ آسان کرے گا۔ اللہ تعالیٰ قبول فرمائے ہمارے جمع ہونے کو، اللہ تعالیٰ اس انعام کو آخرت کے بڑے انعام کا ذریعہ بنا دے، ایک نئے عزم، ایک نئے حوصلے کو اس کے ذریعے سے اللہ تمہارے اندر پیدا کرے، اور تمہارے ذریعے سے اللہ تعالیٰ دین کی آبیاری کا، دین کی حفاظت کا اور اشاعت کا کام لے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللهم صل على سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين۔ ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم۔ رب وفقنا لما تحب وترضى، واجعل آخرتنا خيرا من الأولى۔ اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها،
وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. يا الله آج کے جمع ہونے کو قبول فرما، اس کو خیر کا ذریعہ بنا، ایک نئے حوصلے کا ذریعہ بنا، ایک یا اللہ نئی زندگی کا ذریعہ بنا. یا اللہ ہمارے دلوں میں جو مردنی ہیں اس کو دور فرما، دلوں کے گرد و غبار کو صاف کر دے، دماغوں کو بھی روشن فرما دے، ایسی روشنی دے جس سے سارے عالم میں روشنی پھیلے. یا اللہ ہمیں زبان کی طاقت بھی عطا فرما، ہمیں قلم کی طاقت بھی عطا فرما، اور سب سے بڑھ کر ہم کو ایمان کی طاقت عطا فرما، اخلاق کی طاقت عطا فرما، اس کے ذریعے سے اس ملک میں خاص طور سے ایمان کی آبیاری فرما، ایمان کی حفاظت فرما، اور اس کے ذریعے سے عالم میں ہمیں ہدایت کے لیے قبول فرما. یا اللہ اس ادارے کی حفاظت فرما، یہاں کے تمام شعبوں کی حفاظت فرما، تمام اساتذہ اور کام کرنے والوں کی حفاظت فرما. یا اللہ ان کے کاموں میں اور مزید حوصلے پیدا فرما، اخلاص کے ساتھ ہمیں کام کرنے کی توفیق و سعادت نصیب فرما، ان کاموں کے بہتر سے بہتر نتائج پیدا فرما، رکاوٹوں کو دور فرما، خدشات کو دور فرما، اور آسانیاں پیدا فرما، اور سارے عالم میں جو دین کے کام ہو رہے ہیں یا اللہ ان سب کی حفاظت فرما. یا اللہ ان کو حوصلہ و طاقت عطا فرما. یا اللہ پورے عالم اسلام کی حفاظت فرما، خاص طور سے عالم عربی کی حفاظت فرما، اور بالاخص حرمین شریفین کی حفاظت فرما. یا اللہ وہاں بہتر حکمراں ان کو نصیب فرما. اور یا اللہ جو حکمراں غلط راستے پر چل رہے ہیں، یا اللہ ان کو کمر پکڑ کر اور کان پکڑ کر ان کو صحیح راستے پر ڈال دے. اور یا اللہ اور پورے عالم اسلام کی حفاظت فرما. یا اللہ مسجد اقصیٰ کی حفاظت فرما، اور جو وہاں مظلوم ہیں ان کی مدد فرما، ان کو ظاہری طاقت بھی عطا فرما اور باطنی طاقت مزید ان کے اندر پیدا فرما. اور یا اللہ جو ظالم ہیں ان کے ہاتھوں کو شل کر دے. یا اللہ ان کی تدبیروں کو بودا کر دے. یا اللہ اپنے فضل سے ان سب کا، ایمان والوں کی جو مظلوم ہیں مقہور ہیں، یا اللہ تو ان کی مدد فرما. یا اللہ ان کے ساتھ اپنے فضل کا معاملہ فرما. اس ملک میں بھی یا اللہ تو مسلمانوں کی حفاظت فرما، ان کے جان و مال کی، ان کی عزت و آبرو کی حفاظت فرما، مساجد کی، مدارس کی، مراکز کی، معاہد کی حفاظت فرما، اور دین کے کام کرنے والوں کی حفاظت فرما، ان کے کاموں کے بہتر سے بہتر نتائج پیدا فرما. یا اللہ جمعیت الاصلاح کا جو مشن ہے اس کا صحیح فہم ہم کو نصیب فرما، اس سے فائدہ اٹھانے کی توفیق عطا فرما، اور اس کے ذریعے سے یا اللہ ایسے افراد تیار فرما جن کے اندر زبان و قلم کی طاقت ہو اور ملت کی صحیح رہنمائی کا کام کر سکیں. یا اللہ اپنے فضل و کرم سے ہماری دعاؤں کو قبول فرما. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا و نبینا و مولانا محمد و علی آلہ و صحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.